اسلامی ویورز میں ہوں آپ کا ہوسٹ زین العابدین. آج کے پروگرام میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ انقریب ہمارے ڈسٹرکٹ ملتان میں ڈولفن اسکواڈ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. اس سلسلے میں ہم نے دعوت دی ہے ڈسٹرکٹ ملتان کے فرسٹ بیچ میں سے ڈولفن اسکواڈ کے ٹریننگ جو کہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مخدوم عثمان حیدر ہاشمی. آئیے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ڈولفن اسکواڈ کا نام ڈولفن کیوں رکھا گیا ہے اور یہ کیسے اپنی ڈیوٹی انجام دیتے ہیں. السلام علیکم, میں ہوں مخدوم عثمان حیدر ہاشمی فرام ٹریننگ فرسٹ بیچ ڈولفن اسکواڈ ڈسٹرکٹ ملتان. جیسا کہ ابھی آپ کو زین صاحب نے بتایا ہے کہ ان قریب انشاءاللہ ڈسٹرکٹ ملتان میں ڈولفن اسکواڈ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. چونکہ ڈولفن ایک انسان دوست مچھلی کے طور پر جانی جاتی ہے اور یہ بھٹکیوں کو راستہ بھی دکھاتی ہے. اس سلسلے میں 1993 میں ترکی کے شہر استنبول میں ڈولفن کو متعارف کروایا گیا سب سے پہلے, اور اس کے بعد پنجاب کے ضلع لاہور میں ڈولفن کو متعارف کروایا گیا, جس کے بعد 60% سے 70% لاہور میں کرائم پر قابو پایا جا چکا ہے. اسی طرح ڈولفن کی بڑھتی ہوئی مقبولیت اور کامیابی کے بعد اب ہمارے ضلع ڈسٹرکٹ ملتان میں بھی ڈولفن کو متعارف کروایا جا رہا ہے, جس کے قیام کی فوری وجہ یہی ہے کہ اسٹریٹ کرائم پر کنٹرول کرنا, بہتر کمیونٹی پولیسنگ کے ذریعے عوام کے ساتھ پولیس کا مثبت امیج سامنے لانا اور 115 کی کال پر فوری رسپانس دینا. اس لیے ہمارا عزم ہے, ہمارا فرض, خدمت آپ کی, ڈولفن فورس دوست آپ کی. ناظرین, یہ تھے ہمارے مہمان مخدوم عثمان حیدر ہاشمی صاحب, ڈولفن اسکواڈ ملتان. آئیے ہم دکھاتے ہیں کہ کتنی محنت سے اپنی ٹریننگ جو ہے جو سی ایم پنجاب صاحب نے ان کے لیے جو مختص کی ہے, یہ کس طرح سے اپنی ٹریننگ لے رہے ہیں. ان کے چند کلپس ہم نے آپ کے لیے پیش نظر رکھے ہیں.